السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ہاری نعم الحسن صاحب یہ گاڑی میں انشاءاللہ ویڈیو بنیں گے ہماری دیکھ لیجیے آپ انشاءاللہ یہ گاڑی میں آپ کو پھرائیں گے یہاں پہ انشاءاللہ اللہ کے ساتھ سے امید ہے انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سفیان کیا حال ہے دیکھو ہمارے ساتھ کون بیٹھے ہوئے ہیں یہ دیکھو خان جی ہے نا خان جی یہ خان جی تو آپ سے میں لے لیا دل میں گرتا رہا روشنی سے اندھیروں کی جانب بڑا میں گناہوں کی دل دل میں گرتا رہا روشنی سے اندھیروں کی جانب بڑا روشنی سے اندھیروں کی جانب بڑا تیرے در سے کرم کی عنایت ہوئی میں اندھیروں سے روشن سحر بن گیا تڑپتا رہا جہاں تڑپتی رہی تیرے در پر جو آیا سکون پا گیا سر جو رکھا تیرے سامنے یا خدا روح میں ایک عجب سا سرور چھا گیا زندگی تیرے در پر گزر جائے گی تیرے در پر اگر مجھ کو موت آئے گی زندگی